मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आयत नंबर 60 से शुरू करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह कुछ दौरानिया के बाद वक्फे के बाद हमारी एक तरतीब जारी थी कुरान के तर्जुमे को लेकर रुकू भी और रमज़ान में अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल कुरान मैंने तर्जुमे से पढ़ना शुरू किया था। तो आगाज़ करते हैं। वइज़ इस्तस्क़ा मूसा लिक़ौमिही फ़क़ुल नज़रिब बिअसाक़ल हजर फ़नफ़जरत मिन्हु इस्नता अशरता ऐनन क़द अलिम कुल्लु उनासिन मशरबहुम कुलू वशरबू मिन रिज़्क़िल्लाहि वला तअसू फ़िल अर्ज़ि मुफ़सिदीन। और जब मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के लिए पानी मांगा तो हमने कहा अपनी लाठी पत्थर पर मारो, जिससे 12 चश्मे फूट निकले और हर गरोह ने अपना चश्मा पहचान लिया। और हमने कह दिया कि अल्लाह ताला का रिज़्क़ खाओ पियो और ज़मीन में फसाद ना करते फिरो। वइज़ क़ुल्तुम या मूसा लन नस्बिर अला तआमिन वाहिदिन फदअ लना रब्बका युख़रिज लना मिम्मा तुंबितुल अर्ज़ु मिन बक़लिहा व क़िस्साइहा व फूमिहा व अदासिहा व बसालिहा क़ाल तस्तब्दीलूना अल्लज़ी हुवा अदना बिल्लज़ी हुवा ख़ैर इहबितू मिस्रन फ़इन्न लकुम मा सअलतुम व ज़ुरिबत अलैहिमुज़ ज़िल्लतु वल मस्कनतु व बाउ बिग़ज़ाबिन मिनल्लाह ज़ालिका बिअन्नहुम कानू यकफ़ुरून बिआयातिल्लाहि व यक़्तुलून अन्नबिय्यीन बिग़ैरिल हक़्क़ ज़ालिका बिमा असौ व कानू यअतदून। और जब तुमने कहा है मूसा हमसे एक ही किस्म के खाने पर हरगिज़ सब्र ना हो सकेगा, इसलिए अपने रब से दुआ कीजिए कि वो हमें ज़मीन की पैदावार साग ककड़ी गेहूँ मसूर और प्याज दे। आपने फरमाया बेहतर चीज़ के बदले उतना चीज़ क्यों तलब करते हो? अच्छा शहर में जाओ, वहाँ तुम्हारी चाहत की ये सब चीज़ें मिलेंगी। उन पर जिल्लत और मस्कीनी डाल दी गई और अल्लाह का गज़ब लेकर वो लौटे। ये इसलिए कि वो अल्लाह ताला की आयतों के साथ कुफर करते थे और नबियों को नाहक कत्ल करते थे। ये उनकी नाफरमानी और ज़्यादतियों का नतीजा है। अभी 2 आयतों में मैं कहता हूँ हमारी ज़िंदगी का तमाम दारोमदार मौजूद है कि मूसा अलैहिस्सलाम की कौम से उनकी कौम ने मांगी थी कुछ चीज़ें तो उनके रब की तरफ से उनको मिल गई, लेकिन उन्होंने और की तलब करी और ये शहर में होता है। हम शहरी आबादी में रहते हैं तो हम इसका बखूबी मुशाहदा कर सकते हैं कि किस तरीके से इंसान की तलब में इतना इजाफा होता चला जाता है कि उसमें हिरस पैदा हो जाती है। अल्लाह हम सबको हिरस से बचाए। इन्नल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना हादू वन्नसारा वस्साबिईन मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर व अमिल सालिहन फलहुम अजरुहुम इंद रब्बिहिम वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। मुसलमान हो, यहूदी हो, नसारा हो या साबी यानी सितारा परस्त, जो कोई भी अल्लाह ताला पर और क़यामत के दिन पर ईमान लाए और नेक अमल करे, उनके अजर उनके रब के पास हैं और उन पर ना तो कोई खौफ है और ना उदासी। अब इस एक आयत में 4 ग्रोहों का जिक्र हुआ है और मुसलमानों को बशमूल कहा गया, यानी कि मुसलमानों की अक्सरियत भी कुरान में दूसरे मुकाम पे आया है। ईमान तो लाते हैं मगर शिरक करते हुए, जिस तरह कि हम दौरे हाजिर में देख सकते हैं बरगज़ीदा हस्तियों को, वो हज़रत अली हो, वो मज़ार हो, मज़ार के अंदर मदफून लोग हो, वो हस्तियों पे हमें क्या है? हम ईसा अलैहिस्सलाम से नफरत थोड़ी ना करते हैं, हम ईसाइयों से नफरत करते हैं, उनको काफिर कहते हैं उनके अकीदे के सबब, तो उनसे हमारी बेजारी है। तो यहाँ पर जो हमें बताया गया है अल्लाह ताला पर ईमान लाने का तकाजा ये है कि अल्लाह को हर लिहाज से उसकी ज़ात और सिफ़ात में वाहिद और यकता माना जाए, उसके में किसी किस्म के शरीक ना बनाया जाए। और दूसरी चीज़ के क़यामत के दिन पर मतलब अल्लाह को जवाबदेह होना है अपने एक एक किए गए अमल का, तो ये बहुत क्रिटिकल थिंकिंग है। तो यहाँ पे हमें सोचना चाहिए कि मुसलमानों को यहूद नसारा और साबी के साथ मिलाया गया, तो इस पे हमें गौर व फिक्र करने की ज़रूरत है कि ये जो है बड़ा ख़तरनाक मामला है। तो यहाँ पर हमें चाहिए कि हम यहूदियों के और नसारा के और अनजाने में इस सितारा परस्तों के कदम ब कदम चलने ना लग जाए कि हमारे अंदर वो सिफात भी आ जाए यहूदियों वाली और ईसाइयों वाली और हमें इल्म भी ना हो और हम अपने आप को मुसलमान कहलवाते हो, तो हमारा कोई आखिरत में हिस्सा नहीं होगा। वइज़ अख़ज़ना मिसाक़ाकुम व रफ़अना फ़ौक़कुम अत-तूर ख़ुज़ू मा आतैनाकुम बिक़ुव्वतिन वज़्कुरू मा फ़ीहि लअल्लकुम तत्तक़ून। और जब हमने तुमसे वादा लिया और तुम पर तूर पहाड़ ला खड़ा कर दिया और कहा जो हमने तुम्हें दिया उसे मजबूती से थाम लो और जो कुछ उसमें है उसे याद करो ताकि तुम बच सको। अब इससे भी वाज़ेह होता है, इसको भी हम दौरे हाजिर में ले तो आज जैसा कि दुबई में हो रहा है, देखिए अल्लाह ताला की कितनी खुली निशानी है। दुबई का वाक़या जो हमारे सामने हुआ कि 14 अप्रैल को दुबई में
مندر کا افتتاح کیا گیا اور 16 کو وہاں پر ایسی بارش آئی جیسی 75 سالوں میں کبھی نہیں آئی تھی، ایسی بارش آئی ہے وہاں پر۔ اور عام زندگی میں بھی بارش نہیں کہہ سکتے، اسے تباہی، اسے عذاب، اسے سیلاب، اسے زلزلہ کہتے ہیں، اسے دھماکہ کہتے ہیں، جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوا۔ اللہ تعالیٰ کی چیخ تھی وہ، جو غصہ تھا، حیبت تھی، جو دبئی والوں پہ آ پڑی، وہ آفت تھی، وہ عذاب تھا۔ تو دور حاضر میں بھی ہم اپنے آپ کو بھی اس کے اندر رکھیں تو اللہ تعالیٰ ہم کو ہماری نافرمانی کے سبب ہمیں گاہے بگاہے پکڑتا رہتا ہے، ہمیں دکھاتا رہتا ہے، ہمیں بتاتا رہتا ہے، اور پھر جب ہم امن میں آتے ہیں تو وہیں پہ ہم کام خراب کر دیتے ہیں۔ ثم تولیتم من بعد ذلك فلولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ لکنتم من الخاسرین، لیکن تم اس کے بعد بھی پھر اللہ تعالیٰ کا فضل اور اس کی رحمت تم پر نہ ہوتی تو تم نقصان والے ہو جاتے۔ اور یقینی بات ہے اللہ تعالیٰ ہر کسی کو اس طرح کا عذاب نہیں دیتا جیسے نوح علیہ السلام کی قوم پہ آیا، لوط علیہ السلام کی قوم پہ آیا۔ ایسا عذاب اللہ تعالیٰ نے ان کو ہر کسی کو نہیں دیا جس طرح اونٹنی والوں کے اوپر آیا کہ وہ صرف نافرمانی پہ تھے، اللہ تعالیٰ نے ان پہ پتھر برسایا، کسی کو غرق کر دیا، مکمل قوم برباد کر دی۔ لیکن عموماً ایسا ہوتا ہے جیسے کہ دبئی کی ہی مثال دی ہے، تو عموماً ایسے ہی ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ عذاب دیتا ہے، اللہ تعالیٰ اپنے خبردار کرتا ہے، اس کے بعد موقع دیتا ہے، آسانیاں فراہم کرتا ہے اور آزماتا ہے دوبارہ سے، کہیں تم دوبارہ تو نہیں الٹے پاؤں پھر جاتے۔ وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَادَةً خَاسِئِينَ، اور یقیناً تم ان لوگوں کا علم بھی ہے جو تم میں سے ہفتے کے دن کے بارے میں حد سے بڑھ گئے، اور ہم نے بھی کہہ دیا کہ تم ذلیل بندر ہو جاؤ۔ یہاں پہ اللہ تعالیٰ نے ایک اور مثال بیان کر دی ہے کہ جن کو ہفتے کے دن حرمت والا بنایا گیا تھا کہ اس دن تم نے کوئی اس طرح کا عمل نہیں کرنا، وہ مچھلیوں کو ان کے لیے عذاب بنا دیا گیا تھا نا، ان کے سامنے آ کے اٹھتی تھی، انہوں نے پھر ہیلا بنایا اپنا کہ انہوں نے ایک گڈھا بنا دیا تاکہ جو مچھلیاں چھلانگے مارے، جو باہر کو نکل اچھل کے آئے وہ اس گڈھے پہ پھنس جائے اور ہم اتوار کے دن نکال لیں گے۔ اور اللہ تو ہر ہیلے کو سمجھنے والا ہے، اللہ کو نعوذ باللہ کون چکما بیوقوف بنا سکتا ہے۔ فَجَعَلْنَاهَا نَكَالًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ وَمَا خَلْفَهَا وَمَوْعِظَةً لِّلْمُتَّقِينَ، اسے ہم نے اگلوں پچھلوں کے لیے عبرت کا سبب بنا دیا اور پرہیزگاروں کے لیے واعظ و نصیحت کا۔ ظاہر بات ہے اس سے نصیحت کی جاتی ہے، باقیوں کے لیے عبرت کا سبب ہے جو نہیں مانتے۔ وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً قَالُوا أَتَتَّخِذُونَ هُزُوًا قَالَ أَعُوذُ بِاللَّهِ أَنْ أَكُونَ مِنَ الْجَاهِلِينَ۔ اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب اپنی قوم سے کہا کہ اللہ تعالیٰ تمہیں ایک گائے ذبح کرنے کا حکم دیتا ہے تو انہوں نے کہا ہم سے مذاق کیوں کرتے ہو؟ آپ نے جواب دیا میں ایسا جاہل ہونے سے اللہ تعالیٰ کی پناہ پکڑتا ہوں۔ قربانی کا ذکر آ رہا ہے۔ قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون۔ انہوں نے کہا اے موسیٰ دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے اس کی ماہیت بیان کر دے۔ آپ نے فرمایا سنو، وہ گائے نہ تو بالکل بڑھیا ہو نہ بچہ، بلکہ درمیانی عمر کی نوجوان ہو، اب جو تمہیں حکم دیا گیا ہے بجا لاؤ۔ قال ادعوا لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين۔ وہ پھر کہنے لگے کہ دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ بیان کرے اس کا رنگ کیا ہو۔ فرمایا وہ کہتا ہے کہ وہ گائے زرد رنگ کی ہو، چمکیلا اور دیکھنے والوں کو بھلا لگنے والا اس کا رنگ ہو۔ قال ادعوا لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون۔ وہ کہنے لگے اپنے رب سے اور دعا کیجئے کہ ہمیں اس کی مزید ماہیت بتلائیے، اس قسم کی گائے ہو تو بہت ہے، پتہ نہیں چلتا، اگر اللہ نے چاہا تو ہم ہدایت والے ہو جائیں گے۔ قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تصير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمات لا شياط فيها قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون۔ آپ نے فرمایا کہ اللہ کا فرمان ہے کہ وہ گائے کام کرنے والی، زمین میں ہل جوتنے والی اور کھیتیوں کو پانی پلانے والی نہیں ہو، وہ تندرست اور بے داغ ہو۔ انہوں نے کہا اب آپ نے حق واضح کر دیا، وہ حکم برداری کے قریب نہ تھے لیکن اسے مانا اور وہ گائیں ذبح کر دی۔
اب یہ جو اتنی ساری باتیں بنی اسرائیل کی طرف سے کی گئی تھی، یہ تین آیتیں ہوئی ہیں، 3 سوال یہودیوں نے کیے تھے، سمجھ لیں اس وقت کے وہ مسلمان ہی تھے، پیغمبر کے ماننے والے تھے، لیکن انہوں نے پھر بھی ہیلا بہانہ کرتے ہوئے بار بار سوال کیا، ہمیں سمجھ نہیں آ رہا، ہمیں مزید بتائیے، ہمیں مزید بتائیے۔ ان کا دل نہیں کر رہا تھا، کیونکہ انہوں نے تو گائے کو معبود بنایا ہوا تھا، وہ ڈر رہے تھے اس کو کاٹنے سے، کیونکہ سامری نے معاملات کیے تھے نا۔ یہ سورہ بقرہ ایسی سورہ ہے ماشاءاللہ سے کہ وہ جامع ہے، پورے قرآن کا بیان کر رہی ہے سورہ بقرہ، اور پھر آگے جا کے یہ ساری باتیں کھلتی چلی جائیں گی کس طریقے سے کیا معاملات ہوئے۔ تو انشاءاللہ العزیز اللہ سے امید ہے اللہ توفیق دے ہمیں اسی طریقے سے قرآن کو معاملات کو مکمل کرنے کی، اور رکوع نمبر 8 تھا، یہ مکمل ہوا، اور انشاءاللہ العزیز اب آگے چلیں گے۔